नाजरीन कराम, अमेरिका के सदारती इलेक्शन में जो बाइडन की जीत के साथ ही खित्ते में ड्रामाई तब्दीलियां आती जा रही हैं। अफगानिस्तान के इंडियन नवाज हलकों ने जो बाइडन से दरखास्त शुरू कर दी है कि अमेरिकी फौज को निकालने का फैसला वापस लिया जाए, वरना तालिबान हमें नहीं छोड़ेंगे। जबकि तालिबान का कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि जो बाइडन साबिका हुकूमत के फैसलों को बरकरार रखते हुए अमेरिकी फौज की वापसी को यकीनी बनाएगा। दूसरी तरफ अजरबैजान ने तारीख रकम करते हुए निगोर्नो काराबाख का एक बड़ा इलाका आजाद करवा लिया है, जिसके बाद इंडिया को शदीद धचका पहुंचा है, जिसने अजरबैजान को हाल ही में कश्मीर जंग की रिहर्सल भी करार दिया था। कश्मीर में इस वक्त शदीद झड़पें जारी हैं। गुज़श्ता दिनों भारत के 4 फौजी मारे जा चुके हैं। इसके साथ ही अमेरिका ने कैलिफोर्निया में इंटर कॉन्टिनेंट मिसाइल के तजर्बात शुरू कर दिए हैं। जो बाइडन सऊदी अरब को हथियारों की फरोख्त पर पाबंदी का फैसला भी करने जा रहा है, जिसके बाद सऊदी अरब ने तुर्की के साथ मामलात तय करने के लिए कोशिशें शुरू कर दी हैं। तुर्की का कहना है कि तुर्की के बाइकाट के बावजूद सऊदी अरब से तुर्क मसनूआत को इंपोर्ट किया जा रहा है, जबकि यूएई और इसराइल के दरमियान बराह रास्त परवाजों का भी सिलसिला शुरू हो चुका है। दूसरी तरफ ताइवान के करीब चीन के हमला आवर बहरी जहाज देखे गए हैं, जिसे खतरे की घंटी समझा जा रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक चीन अमेरिका पर नजर रखने के लिए अब लातीनी अमेरिका का रुख करने जा रहा है। इसके साथ ही फ्रांस की जानिब से इंडिया को कश्मीर में कार्रवाई के लिए मुसल्लह बख्तरबंद गाड़ियां फराहम करने की भी इत्तलाआत आ रही हैं। आखिर खित्ते में कौन से नए चैलेंजेस उभरने जा रहे हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें, ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाजरीन कराम, बिलाखिर अमेरिका के सदारती इलेक्शन के बाद धूल छटती जा रही है, जबकि CNN का कहना है कि ट्रंप का जेरेड कुशनर और मेलानिया ने तसादुम से बचने के लिए ट्रंप को सरेंडर करने का भी मशवरा दे दिया है। लेकिन ट्रंप के 2 बड़े बेटों एरिक ट्रंप और ट्रंप जूनियर ने नताइज की परवाह किए बगैर डट जाने का मशवरा दिया है। वाज़ेह रहे कि ट्रंप का दामाद जेरेड कुशनर वही शख्स है जिसे 2017 में एस्टेब्लिशमेंट की मुखालफत के बावजूद मुशीर बनाया गया, और कहा जाता है कि इसराइल की पर्ची पर उसकी तकर्री हुई। और डील ऑफ द सेंचुरी का बानी भी यही शख्स है, जिसने मिडल ईस्ट की सियासत अमेरिका के हाथ से निकालकर इसराइल के हवाले की। इसलिए ऐन इम्कान है कि ट्रंप उससे काम लेते हुए अब उसे फारिग किया जा रहा है। जबकि डिफेंस न्यूज साइट का कहना है कि जो बाइडन अब साइबर स्पेस और अनमैन्ड सिस्टम और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए डिफेंस बजट मुख्तस करने जा रहे हैं, यानी ऑटोमेटिक और रोबोटिक जंगों के लिए तैयारी की जा रही है। इसी तरह अफगानिस्तान से सारी अमेरिकी अफवाज को निकालकर स्पेशल फोर्सेस को तैनात करने का भी मंसूबा बनाया जा रहा है। लेकिन तालिबान अमेरिकी फौज की मौजूदगी बर्दाश्त करने वाले नहीं हैं, जबकि ट्रंप की पॉलिसी के बरक्स यूरोपीय ममालिक, खास तौर पर जर्मनी में अमेरिकी फौज को दोबारा तैनात किया जा रहा है। इसी असना में न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है कि चीन ने कैरेबियन सी में पड़ाव डालना शुरू कर दिया है, जिसने अमेरिका को परेशान करके रख दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक कैरेबियन सी यानी लातीनी अमेरिका लॉजिस्टिक्स पोर्ट के लिए अहम माना जाता है, जबकि यह खित्ता अमेरिका के बिल्कुल करीब वाक़ है। चीन ने लातीनी अमेरिका के मुल्क जमैका की मिलिट्री को इमदाद देना भी शुरू कर दी है। अमेरिका का कहना है कि चीन लातीनी अमेरिका में बेल्ट एंड रोड को वुसअत देते हुए वहां की बंदरगाहों पर कंट्रोल हासिल करना चाहता है, यानी चीनी साउथ चाइना सी का बदला लेने के लिए लातीनी अमेरिका में पड़ाव डालने जा रहे हैं, जहां से अमेरिका को बराह रास्त चैलेंज किया जा सकता है। दूसरी तरफ आर्कटिक रीजन यानी कुतुब शुमाली में भी कशीदगी बढ़ती जा रही है, जहां रूस और चीन के माबैन बहरी जहाजों की मुश्तरका पेट्रोलिंग जारी है। और यह खित्ता कुदरती वसाइल से माला माल है, और यहाँ पर दुनिया का 5वां बड़ा जखीरा तेल और गैस का पाया जाता है, जबकि यहाँ से अमेरिका पर भी नजर रखी जा सकती है। द गार्जियन के मुताबिक अमेरिका, बरतानिया और कनाडा ने हाल ही में कुतुब शुमाली में फौजी मशकें भी की थी। वाज़ेह रहे कि कुतुब शुमाली में इस वक्त कशीदगी में इजाफा हुआ जब 2007 में रूस ने अपने झंडे नॉर्थ पोल में लहराते हुए दावा किया कि यहाँ मास्को को मुआशी हुकूक हासिल हैं।
کیونکہ یہ غیر آباد اور برفانی علاقہ ہے جسے فی الحال ناقابل استعمال سمجھا جاتا ہے، جبکہ روس کے قطب شمالی میں آنے کی اہم وجہ یہ بھی ہے کہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے مسلسل برف پگھل رہی ہے، جس کے نتیجے میں راستے صاف ہو رہے ہیں۔ ایسے میں چین اور روس کی نظریں قدرتی ذخائر پر جم چکی ہیں۔ روس کی کوشش ہے کہ اس کے بحری جہاز مصر کے سوئس کینال والا راستہ اختیار نہ کریں، کیونکہ مڈل ایسٹ اور میڈیٹرینین سی میں کشیدگی عروج پر پہنچ رہی ہے۔ اسی لیے وہ الاسکا والا روٹ اختیار کرنا چاہتا ہے تاکہ قطب شمالی سے ان راستوں پر نظر رکھی جا سکے۔ اسی اثناء میں آذربائیجان نے نگورنو کاراباخ کا اہم ترین علاقہ بھی کیپچر کر لیا ہے، جس کا نام شوشا ہے۔ شوشا وہ اہم ترین علاقہ ہے جسے آذربائیجان اور آرمینیا میں مذہبی طور پر مقدس مقام حاصل ہے، اور اسے نگورنو کاراباخ کا یروشلم بھی کہا جاتا ہے۔ آذربائیجان کی ڈیفنس منسٹری نے ویڈیو ریلیز کرتے ہوئے دکھایا ہے کہ فتح کے بعد جھنڈے بلڈنگز پر لہرائے جا رہے ہیں۔ شوشا کو فتح کرنے کے بعد آرمینیا کا دارالحکومت صرف 10 کلومیٹر کی دوری پر ہے، جس کی طرف پیش قدمی جاری ہے، جبکہ ایک اور اطلاع کے مطابق آرمینیا میں روس کا ہیلی کاپٹر بھی کریش ہوا ہے۔ روس کا کہنا ہے کہ اس کے Mi-24 نامی ہیلی کاپٹر کو نشانہ بنایا گیا، جس میں 2 پائلٹ بھی مارے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ آرمینیا اور روس کے درمیان ملٹری پیکٹ ہونے کی وجہ سے اب روس اس معاملے میں کود سکتا ہے، لیکن فی الحال اوائڈ کر رہا ہے، کیونکہ کرغزستان اور بیلاروس کے فسادات کے بعد روس پہلے ہی محتاط ہو چکا ہے۔ اس صورتحال میں آرمینیا نے نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن سے مدد کی اپیل کر ڈالی ہے اور کہا ہے کہ وہ کاراباخ کی جنگ کو رکوانے میں کردار ادا کریں، کیونکہ آرمینیا کو سامنے کھلی شکست نظر آ رہی ہے۔ اب تک 1200 سے زائد آرمینیا کے فوجی مارے جا چکے ہیں، جبکہ گزشتہ دنوں آذربائیجان میں نیشنل ڈے بھی منایا گیا، جس میں پاکستان، ترکی اور آذربائیجان کے جھنڈے باکو کی سڑکوں پر لہرائے گئے۔ آذربائیجان کے سفیر نے بیان دیا ہے کہ پاکستان اور ترکی کے بغیر آذربائیجان کے جھنڈے کا تصور ناممکن ہے۔ آذربائیجان کی حالیہ فتح سے انڈیا کو بھی شدید دھچکا پہنچا ہے، جس نے کچھ دن پہلے اس جنگ کو کشمیر جنگ کے لیے ریہرسل قرار دیا تھا۔ انڈین میڈیا نے حسب عادت پروپیگنڈا شروع کر دیا ہے کہ آذربائیجان روس کے ہیلی کاپٹرز کو نشانہ بنا رہا ہے اور پاکستان اور ترکی جہادیوں کو آذربائیجان لڑنے کے لیے بھیج رہے ہیں۔ واضح رہے کہ فرانس، یونان اور آرمینیا کی کوشش ہے کہ اسے صلیبی جنگ ڈکلیئر کروا کر ترکی کے خلاف محاذ کھولا جائے، لیکن گستاخانہ خاکوں کے بعد جس طرح طیب اردگان نے پتہ کھیلا، اس نے یورپ کی چال الٹ دی اور الٹا فرانس کے خلاف بائیکاٹ کی مہم مسلم دنیا میں پھیل گئی ہے۔ اس کے بعد آرمینیا نے ایک اور چال چلتے ہوئے انڈیا کو اس معاملے میں مداخلت کی دعوت دی ہے اور اس لڑائی کو پاکستان انڈیا کی جنگ میں کنورٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ آرمینیا کی نیوز سائٹ آرمینین ویکلی کا کہنا تھا کہ نگورنو کاراباخ کے ہاتھ سے نکل جانے پر اب انڈیا کو پریشان ہو جانا چاہیے، کیونکہ اس وقت آذربائیجان سے لے کر ترکی تک ایک ہی نعرہ لگ رہا ہے کہ کاراباخ کے بعد اب کشمیر کا نمبر ہے، جبکہ یگیا تشریان نامی تجزیہ کار جو کہ انڈیا اور آرمینیا کے درمیان لابنگ کرتا ہے، اس نے حال ہی میں تجویز دی ہے کہ آرمینیا کو اب پاکستان کے خلاف انڈیا کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیے، جس طرح پاکستان آذربائیجان کو سپورٹ کر رہا ہے اور کاراباخ کو آزاد کروا رہا ہے۔ اب آرمینیا کو بھی چاہیے کہ وہ انڈیا کے ساتھ مل کر بلوچستان میں فسادات کروائے اور علیحدگی پسندوں کو سپورٹ کرے۔ اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ آرمینیا اب دنیا بھر میں بلوچ علیحدگی پسند تنظیموں کو سپورٹ کرے گا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا کہ ہماری یہ سپورٹ صرف پاکستانی بلوچوں تک محدود رہے گی، ایرانی بلوچوں کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے، کیونکہ ہمارے ایران سے گہرے تعلقات ہیں، کہیں وہ خراب نہ ہو جائیں۔ یعنی آرمینیا اپنی شکست کا بدلہ بلوچستان کے اندر لینا چاہتا ہے، اس لیے اب آنے والے وقتوں میں آذربائیجان اور ترکی کی افواج کشمیر کے معاملے پر پاکستان کے ساتھ کھڑی نظر آئیں گی، جبکہ کشمیر میں مجاہدین اور بھارتی قابض افواج کے درمیان جھڑپوں میں شدت آتی جا رہی ہے، جس میں بھارت کے کئی فوجی مارے گئے ہیں۔ لداخ کا معاملہ بھی حل ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ انڈیا افغانستان کی مدد سے امریکہ کو پیغام دے رہا ہے کہ وہ افغانستان سے فوج نہ نکالے، کیونکہ طالبان اقتدار میں آ کر انڈیا کے مفادات کو ہٹ کریں گے، جبکہ جو بائیڈن کے آتے ہی سعودی عرب سے کیے گئے ہتھیاروں کے معاہدے بھی کینسل ہو سکتے ہیں۔
اس لیے سعودی عرب ترکی سے اپنی کشیدگی کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جو ڈیل آف دا سینچری کی روح کے خلاف ہے۔ اسی لیے آنے والے دنوں میں صورتحال کسی بھی رخ پر جا سکتی ہے، جس کے لیے ہمیں تیار رہنا ہوگا۔